اللہ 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 یہ جو دولے حروف ابجد ہے، اب یہ مد ہے، مد کا ایک کھڑی زبر، اس کا ایک حمزہ، اس کا بھی ایک، باقی یہ سارے عدد لکھے ہوئے ہیں، جو عربی زبان ہے وہ ساری ان حروف کے گرد گھوم رہی ہے، یعنی کہ ان سے بڑے بڑے کام لیے جاتے ہیں، اس کی مثال ایک سمندر کی ہے، آگے پھر جو غوطہ زن ہوگا تو پھر وہ جو چاہے نکال لے۔ اس کو سمجھنے کے لیے، کرنے کے لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا میرا جو موضوع ہے کہ اس کو ورد کیسے کیا جائے، یعنی کہ کون سا اسم جو ہے میرے مطابق، اس کو اللہ کا نام میرے نام سے مطابقت رکھتا ہو، تو میتھڈ اس کے جاننے کے لیے بہت سارے ہیں، بہت ساری چیزیں ہیں ایسی، طرح طرح کے طریقوں سے اس کو حاصل کیا جا سکتا ہے، لیکن یہ سب سے آسان میتھڈ ہے، سب سے آسان جو چیز ہے وہ یہی ہے کہ جو دولے حروف ابجد کی مدد سے اپنے نام کے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے مطابق نام دیکھنا کہ میں کون سا ورد کروں۔ وہ کافی ساری چیزیں ہوتی ہیں، جیسے عدد ایک سے لے کر نو تک، گنتی جو ہے وہ صرف نو تک ہے، چاہے اس کے اربوں کر لیں، کروڑوں کر لیں، سینکڑے کر لیں، ہزار کر لیں، لیکن رہیں گے وہ نو ہی، نو سے آگے کچھ بھی نہیں ہے، گنتی صرف ایک سے لے کر نو تک ہے۔ یہی چیز بار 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 رپیٹ ہوتی ہے۔ اسی طرح کمپیوٹر جو ہے، جو براؤزنگ ہوتی ہے، اس کے پیچھے کوڈنگ چل رہی ہوتی ہے، وہ کوڈ ہوتے ہیں، یعنی کہ ساری نمبرنگ ہے، اس نمبر کے ساتھ اس نمبر کا کوڈ۔ تو یہ جو میں بتانے لگا ہوں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے مبارک ناموں کو ورد کرنے کے لیے، یہ جو جدول ہے یہ بھی سمجھیں کوڈنگ ہے۔ مثال کے طور پہ میرا نام علی ہے، تو 110 عدد ہو گئے، 110 میں سے زیرو کو ہٹا دیا، پیچھے رہ گئے 11، ایک میں ایک جمع کیا تو بن گیا 2، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے جو 2 عدد والے نام مبارک ہوں گے، تو ان میں سے چاہے میں ایک ورد کر لوں، چاہے میں ان کا جوڑا بنا لوں، چاہے میں وہ سارے پڑھ لوں، کیونکہ جیسے میرے نام کے عدد 2 ہیں، اسی طرح اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے جو مبارک نام ہیں وہ بھی 2 ہی ہیں، اگر ان کو سارا مجموعہ لے لیا جائے گا۔ جیسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا اپنا مبارک نام ہے اللہ، اس میں اعظم ذات، یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا اپنا ذاتی نام ہے، باقی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے صفاتی نام ہوتے ہیں۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا جو نام ہے اس میں مبارک، وہ ہے 66۔ اب 66 کو 6 اور 6 12، تو 12 بھی 9 سے بڑا ہے، تو 2 میں 1 جمع کیا بنا 3۔ اب جس کے عدد نام کے 3 ہوں گے، تو وہ 3 ناموں والا اگر ورد کرے گا تو یہ بالکل میچنگ ہے، یعنی کہ یہ کوڈ ہے، 3 کے ساتھ 3 مل گیا، 4 کے ساتھ 4 مل گیا، 5 کے ساتھ 5 مل گیا۔ آگے یہ جو چیزیں ہیں 3، یہ مد، کھڑی زبر اور حمزہ، یہ بڑا کردار ادا کرتی ہیں عربی میں، تو خیر یہ بڑا کم استعمال ہوتا ہے، لیکن ہماری اردو میں بہت ضروری یہ چیز ہے۔ اگر ان 3 چیزوں کو نظر انداز کر دیا جائے گا تو اس نام کو لکھنے میں، بولنے میں اور سمجھنے میں بھی خرابی پیدا ہوتی جائے گی۔ مثال کے طور پر ایک نام ہے آصف، اب یہ آصف لکھا ہے، لیکن اس کے الف کے اوپر مد نہیں ڈالی ہوئی، تو یہ سمجھ آ رہا ہے جیسے لکھا ہوا ہے اصف۔ اب اصف اور ہے، بولنے میں بھی ہے، مطلب بولا جائے گا، اگر کوئی اس کو دیکھ کے پڑھے گا تو وہ اصفی پڑھے گا، لیکن اگر اس کے اوپر ہم مد ڈال دیں گے تو یہ بن گیا آصف۔ اسی طرح ایک اور نام کی مثال دیتے ہیں، جس طرح نام ہے بشرا، اب یہ لکھنے میں لکھا گیا ہے بشری، اب بشری جو یہ لگ رہا ہے، اب اس کے چھوٹی یہ کے اوپر کھڑی زبر ڈالیں گے تو یہ بن گیا بشرا۔ اس ترتیب سے کافی سارے ایسے نام ہوتے ہیں، جو جیسے مثال ہے ایک اور نام ہے سائرہ، اب اس جگہ پر چھوٹی یہ جو حمزہ ہے وہ نہیں ڈالی ہوئی، تو یہ ایک عجیب سی چیز لگ رہی ہے، اب اس کے اوپر جب ہم یہ حمزہ ڈالیں گے تو یہ بن گیا سائرہ۔ لکھنے میں بھی، بولنے میں بھی، سمجھنے میں بھی، تو ان مثالوں سے سمجھ لینا چاہیے، اسی ترتیب سے اس جدول کی مدد سے اپنے نام کے عدد نکال کے ان کو آپس میں جمع کرتے جائیں، تاکہ وہ 9 سے نیچے نیچے رہیں یا 9 تک رہیں، جو گنتی ہے وہ 9 تک ہے، تو جب
اپنا عدد دیکھ لیا جائے گا. جیسے میں نے مثالیں دی, اب میں انہیں کی مثال دیتا ہوں. جیسے آصف نام ہے, تو آصف اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے نام کو ورد کرنا چاہتا ہے, تو وہ کیا کریں گے, اب اسی نام کو ہی وہ علیحدہ علیحدہ لکھ لیں. جیسے سب سے پہلے آئے گی مد, اس کے آگے الف, پھر سواد, پھر فے, اس کا بھی ایک, اس کا بھی ایک, اس کے 90 اور اس کے 80. اب ان کو آپس میں جمع کر لیں. ان کو آپس میں جمع کیا تو یہ بن گئے, یعنی کہ 172 172 بن گئے. اب 172 9 سے بہت بڑا ہے. اب ان کو آپس میں کیا کریں گے, ان کو آپس میں جمع کرنا شروع کر دیں. جیسے 1 + 7 + 2 تو یہ بن گئے 7 8 9 10, یہ 10 بن گئے. اب 10 جو ہے یہ بھی 9 سے بڑا ہے, اس کا جو صفر ہے اس کو ہٹا دیں, پیچھے بچ گیا 1. اب آصف جو ہے یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا جو ایک عدد نام والے جو اللہ کے مبارک نام ہیں, وہ چاہے ایک ورد کر لیں, وہ چاہے سارے ورد کر لیں. وہ آگے ویڈیو میں دکھایا جائے گا کہ اللہ کے کون سے عدد والے نام ہیں 1 سے لے کر 9 تک. تو اب آصف ایک عدد سے نسبت رکھنے والے جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے مبارک نام ہیں ان کو ورد کرے. اب اسی طرح بشرا کے نام کے اگر دیکھا جائے گا, اب ان کو آپس میں جمع کر دیں, 3 اور 2 5, 512 اور 13, 513 یہ ٹوٹل ہو گئے. اب 513 کو آپس میں جمع کر دیں, پانچ چھ سات آٹھ اور نو, یہ پہلے سے 9 ہے. یعنی کہ یہ بشرا جو ہے وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے جو 9 نمبر والے, اب بشرا اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے 9 عدد سے مطابقت رکھنے والے جتنے بھی نام ہیں, چاہے ان سب کا دن میں ایک مرتبہ ورد کر لیں یا ایک رکھ لیں یا جوڑا بنا لیں, یعنی کہ 2 نام اپنے جو پسند کے ہیں وہ لے لیں اور ان کا ورد کرتے رہیں. تو اس ترتیب سے یہ جو میتھڈ ہے یہ بڑا آسان ہے. کوئی بھی اپنا نام لے لے تو اس جدول کی مدد سے, یہ سارے لکھے ہوئے ہیں, اس جدول کی مدد سے نہایت آسانی کے ساتھ اپنا نام علیحدہ علیحدہ لکھا جائے. جس طرح میں نے یہ مثال دی ہے, تو اس مثال کی طرح علیحدہ نام لکھ کر تو نیچے ان کے عدد لکھتے جائیں. جب عدد بہت زیادہ ہو جاتے ہیں جدول حروف ابجد کی مدد سے, یعنی کہ اس کی وجہ سے, تو ان کو آپس میں جمع کرتے جائیں. جمع کرتے کرتے اگر وہ 9 تک رہ جائے تو ٹھیک ہے, اگر 9 سے کم چلا جائے, مثال کے طور پہ آپس میں جمع کیا 3 رہ گیا, تو 3 جو ہے وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے جو 3 عدد والے نام ہیں ان کو پڑھا جائے. تو یہ سب سے آسان جو میتھڈ ہے کہ میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے کون سے نام کا ورد کروں, تو یہ اس کا سب سے آسان ایک طریقہ کار ہے. تو یہ اس کو کر کے دیکھیں تو انشاءاللہ تعالیٰ آگے جس نے جو ورد کرنا ہو, اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے مبارک ناموں کو تو خیر جتنا بھی ورد کیا جائے اتنا ہی کم ہے, تو اپنے نام کے مطابق ورد کرنے کے لیے سب سے آسان میتھڈ یہی ہے. Allah